ایک چیز یعنی میں بھول گیا سر, علامہ صاحب نے منع کرا, دوریا ہو گیا ہے نا. میں سنا سی کہ علامہ صاحب تاریخ منتشر کرنے کے بعد تاریخ منتشر کرتے سن. وہ کدوں کا واقعہ سی؟ یہ جدو اچھی دلی گئے ہیں نا تو انہوں نے پھر شاہی مسجد کٹھے سر خواب مسجد پڑی سی, تو اتنے علامہ صاحب نہیں آئے. انہوں نے اپنا الوداعی خطاب بھیجتا سی. سنے سی کہ نم سب کسی خاکسر نہیں ملتے کتاب کو ختم کر دیا. سوائے انہوں نے جڑے کہ دلی کے آئے میں کدی کوئی زیارت کرنے کی خواہش کری ہے کہ کسی کی زیارت کری جا, تو میں کیا علامہ صاحب جلدی وار تھا ملنا. میں گیا تھا تیسرے پانچویں گھر, میں گیا تھا علامہ صاحب باہر اپنے سینڈ جتنے کہ وہ دفتر ہے تو دو کمرے بنے تھے سینڈ کے مٹی پا کے نا مزدوروں کو کام کرا سن ڈائریکٹ کر سن. جواب نہیں تھا کہ آپ کون ہیں, مطلب کہ میں خاکسار کو نہیں جانتا, میں اتنے کیا میرا نام سرور ہے, میں مدینہ ضلع گزار کے رہنے والا ہوں, اس وقت دہلی سے. اچھا اچھا وہ جو خاکسار دہلی میں رہے ہیں قید رہے ہیں, وہ خیمہ سی وہ دو کرسیاں سن وہ بیٹھ گئی تو میں بیٹھ گیا. کہہ لے آپ جائیے خاکسار نے قرآن پہ ایک انچ عمل نہیں کیا, نہیں آپ جائیے آپ کے دن آپ کا دین تو نہ بن سکا, اپنی دنیا بنائیے. خاکسار نے قرآن پہ ایک انچ عمل نہیں کیا. میں کہیں میں آپ سب کو نہیں کہہ سکتی, تو انہیں کوئی اس طرح گل کی تھی کہ جس سے میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کروں. میں کہیں اپنی بات نہیں کر رہا, میں کہ جنرل بات کر رہا, کہتے ہیں یہ مسلم لیگ کی باس ہے. تو پھر انہوں کو پانچ چھ منٹ بول لینے صلاح سکنا, تو آخری فکر ایسی کہ اگر ساری قوم جہنمی ہے تو اس کا ایک ایک فرد جہنمی ہے, تو میں نے کہا جی اس میں آپ شامل ہیں. ہلکی جی مسکرا کہ میں شامل ہوں. بہت بہت ضروری چلا رہا.